أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا البلد آمنا واجنبني وبني أن نعبد الأصنام رب إنهن أضللن كثيرا من الناس فمن تبعني فإنه مني ومن عصاني فإنك غفور رحيم. ربنا إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي ذرع عند بيتك المحرم ربنا ليقيموا الصلاة فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم وارزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون. ربنا إنك تعلم ما نخفي وما نعلن وما يخفى على الله من شيء في الأرض ولا في السماء. الحمد لله الذي وهب لي على الكبر إسماعيل وإسحاق إن ربي لسميع الدعاء. رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. ان آیات میں اللہ تبارک و تعالی نے سیدنا ابراہیم الخلیل کہ دعوات مبارکہ کا ذکر فرمایا. پہلی دعا تو انہوں نے یہ مانگی تھی کہ یا اللہ اس شہر کو امن والا بنا. دوسری دعا یہ تھی کہ یا اللہ مجھے اور میرے نسلوں کو، میری صلب کی اولادوں کو بت پرستی سے بچا. اور ساتھ یہ بھی فرمایا تھا کہ یہ جو بت ہیں، بت پرستی ہے غیر اللہ کا، انہن اضللن کثیر، انہوں نے بہت لوگوں کو گمراہ کیا، یعنی مجاز نہیں ہے، سبب ہے گمراہی کا، ورنہ تو ہدایت اور گمراہی اللہ کے ہاتھ میں. پھر درخواست کی کیا اللہ فمن تبعنی، یعنی جن لوگوں نے میری پیروی کی، اتباع کیا، ایمان لائے، وہ تو میری جماعت سے ہیں، لیکن جن نے میری نافرمانی کی ان کے لیے بھی آپ بخشنے والے ہیں، مہربان. پھر اور دعا مانگی، اور یاد رکھیں کہ ایک بات کو سمجھنے کی کوشش کریں، یہ ساری دعائیں ایک وقت کی نہیں ہیں. اس لیے بہت سارے میرے بھائی طالب علموں کو دھوکہ لگ جاتا ہے کہ کسی دوسری جگہ تو کوئی اور بات ہے اور یہاں اور بات ہے، وہاں تو اس کے بعد دعا ہے کہ ربنا وابعث فیہم رسولا من انفسہم، اور یہاں یہ دعا ہے. تو بات سمجھے، یہ ساری دعائیں ایک وقت میں نہیں، یہ مختلف اوقات میں. کبھی یہ دعا مانگی، کبھی یہ دعا مانگی، کعبے کے بنانے سے پہلے دعا مانگی، پھر کعبے کے بنانے کے بعد دعا مانگی، اپنے بچوں کو یہاں جب چھوڑا، جب کچھ بھی نہیں تھا، اس وقت دعائیں مانگی. تو یہ وقت مختلف. اور دوسرا مسئلہ یہ بھی سمجھیں کہ جب اللہ کا پیغمبر خلیل اللہ بھی اللہ سے مانگتا ہے تو کسی غیر اللہ سے مانگنے کا کوئی تصور ہو سکتا ہے؟ اور پھر وہ جو دعا مانگ رہے ہیں وہ سیدھی اللہ سے مانگ رہے ہیں، اپنے ابا آدم کا واسطہ نہیں دے رہے ہیں. آپ سے پہلے جو انبیاء گزرے ہیں ان کا واسطہ نہیں دے رہے، سیدھی اللہ سے دعا مانگنے، ربنا ربنا ربنا. یہ دو باتیں. اور تیسری بات یہ آئی کہ علم غیب بھی پیغمبر کے پاس نہیں ہوتا،
جو انبیاء کو عالم الغیب سمجھتے ہیں وہ کفر ہے. اگر ابراہیم علیہ السلام کے علم غیب ہوتا تو کہنے کی ضرورت کیا تھی کہ میرے بچوں کو بت پرستی سے بچائیں؟ اگر علم غیب تھا تو ان کو کیا ضرورت تھی کہ یا اللہ میں بچوں کو ایک جنگل میں چھوڑ کے جا رہا ہوں؟ علم غیب ہوتا تو پھر ان کو تو بعد کے جو واقعات ہیں سارے پہلے معلوم ہوتے. اسی طرح جو انہوں نے دعا مانگی کہ یا اللہ ان میں ایک پیغمبر بھیج. آپ کو علم غیب ہوتا ہے کہ اللہ تو بھیجیں گے, وہ حضرت محمد مصطفیٰ ہوں گے اور بنو ہاشم سے ہوں گے, قریش سے ہوں گے, اسی زمین پہ پیدا ہوں گے. لیکن علم غیب نہیں تھا تب ہی تو مانگی. اور اسی طرح آپ نے ایک اشارہ یہ بھی کیا کہ یا اللہ چاہے گھر بنا ہوا نہ ہو لیکن ہے تو یہ تیری حرمت اور شان والا گھر کہ آدم علیہ السلام سے لے کر اور اس سے بھی پہلے پہلے فرشتے طواف کرتے تھے, پھر آدم علیہ السلام سے انسان نے شروع کیا. یہ بڑی حرمت والا, بڑی عزت والا, بڑی عظمت والا گھر ہے. اسی لیے بعض روایات میں ہے کہ جب کعبۃ اللہ میں نظر پڑے تو یہ دعا مانگو کہ اللہم زد بیتک ہذا تشریفا و تکریما و تعظیما و محابۃ و برا و تقویٰ و زد من کرمہ و عظمہ و شرفہ ممن اعتمرہ و حجہ. یہ نہ آئے دعا ضروری نہیں, یا اللہ اس گھر کی عزت و عظمت میں اور اضافہ فرما, اور جو اس گھر کا احترام کریں, جو عمرہ کریں, جو حج کریں, اللہ ان کی عزت میں بھی اضافہ فرما. اپنی زبان میں مانگ لے اللہ تو سب سمجھتے. اصل میں تو ان الفاظ میں ایک برکت ہوتی ہے جو دعائیں حضور نے مانگی ہیں. اگر لفظ بھی وہی ہوں تو اس کے اثرات اور ہوتے ہیں, ورنہ تو دعا تو ہر زبان میں جائز ہے. اور دعا کیا مانگی تھی؟ ایک تو کہ نمازیں قائم کریں, اور تیسری یہ دعا مانگی کہ یا اللہ لوگوں کے دلوں کو ادھر پھیر دے. افئدۃ من الناس یعنی بعض لوگ, سارے نہیں. اگر سارے افئدۃ الناس کہہ دیتے تو پھر تو ساری دنیا کی مخلوق یہاں آ جاتی. اسی لیے اللہ کے کعبے کا تعلق جو ہے وہ انسان کے دل سے ہے. اسی لیے علماء فرماتے ہیں کہ کعبۃ اللہ جو ہے مقناطیس القلوب ہے, یہ دلوں کا مقناطیس ہے, دلوں کو ایسے کھینچ لیتا ہے. اب آپ نے الحمدللہ ہزار دفعہ سنا بھی ہوگا, پڑھا بھی ہوگا کہ حضور پاک کو ہر چیز دائیں ہاتھ سے پسند تھی. کھانا کھاتے دائیں ہاتھ سے, کنگھی دیتے دائیں ہاتھ سے, پانی پیتے دائیں ہاتھ سے, مسجد میں داخل ہوتے دائیں پاؤں سے, ہر چیز میں آپ کو یمین پسند تھا. لیکن یہ کیا وجہ ہے کہ کعبہ ہمارے بائیں پہ ہوتا ہے؟ لیکن اگر ہم کعبۃ اللہ کا طواف یوں کرتے ہیں نا تو کعبہ ہمارے بائیں طرف ہوتا ہے. اگر یوں کر دائیں طرف ہو جائے تو فرق کیا پڑتا ہے؟ طواف ہی کرنا تھا نا, یوں کرو یا یوں کرو, سات چکر پورے کرنے تھے نا, حجر اسود سے لے کر حجر اسود تک ایک چکر. اب اس کو یوں پورا کر لو یا یوں پورا کر لو, لیکن نہیں, حکم ہے کہ نہیں یوں کرو. اس کی وجہ علماء نے یہ لکھی ہے کہ چونکہ کعبۃ اللہ دلوں کا مقناطیس ہے تو جب بائیں طرف کعبہ رہے گا تو ہمارے دل کے زیادہ قریب ہوگا, تو ہمارے دل پر اس کے اثرات مرتب ہوں. اصل تو مشکل آج کل یہ ہو گئی ہے کہ ہم آتے ہیں رسم پوری کرنے کے لیے, رہ گئی رسم اذان روح بلال ہی ڈالے. کہاں بلال کی اذان اور کہاں ہمارے آج مولوی کی اذان, اس میں وروح نہیں ہے. لفظ تو ہے, وہ روح جو تھی نا بلال کے عشق میں کہ جب وہ اللہ کا نام لیتا تھا نا مکے کے کافر ہل جاتے تھے.
کوئی حکمت تو تھی نا کہ جب مکہ فتح ہو گیا حضور نے فرمایا کہ اینا بلال، بلال کہاں ہے؟ بلال حاضر، فرمایا آج کعبے کی چھت پہ چڑھ جا اور اذان کہے. اس میں کئی حکمتیں تھیں. ایک تو اللہ کے نبی نے بتلا دیا کہ ہمارے یہاں گورے کالے کا فرق نہیں، کالا ہے لیکن کعبے پہ چڑھا ہوا ہے. دوسرا یہ بھی بتلا دیا کہ ہمارے یہاں غلام کی کوئی توہین نہیں کی جاتی، بلال بھی تو غلام تھا، آزاد کیا گیا، آج اس کو یہ شرف ملا ہے. تیسرا یہ مسئلہ بھی بتلا دیا کہ انسان مومن کی حرمت کعبے سے بھی زیادہ ہے. ہم بھی کوٹھے کے یا پتھروں کے پجاری نہیں، ہم تو کعبے کے اوپر کھڑے ہو جاتے ہیں. تو ہر چیز میں ایک حکمت ہے. ابراہیم کی دعا کیا تھی؟ افئدتن، دلوں کو پھیر. اللہ نے کہا چکر ہی ایسا ہوگا کہ دل ہی قریب رہیں گے. اور دعا کیا مانگی تھی؟ کہ ورزقہم من الثمرات. اس میں دو قول ہیں علماء کے، یاد رکھو کہ ثمرات کا معنی ہے پھل. تو پھل آدمی بھوک سے نہیں کھاتا، ہاں یہ الگ بات ہے کہ کہیں سارا میں جنگل میں پھنس جائے پھر تو جو بلا ملے گی کھا جائے گا نا. لیکن اگر اپنے گھر میں ہے تو پہلے کھانے کھائیں گے بھی بعد میں فروٹ لے آؤ. اسی لیے فروٹ کو عربی میں کہتے ہیں فاقہ. فاقہ مانا ما یتفقہ بہ، یعنی ما یتلذذ بہ، جو لذت کے لیے کھایا جاتا ہے. تو جب حضرت ابراہیم نے پھلوں کی دعا مانگی اس سے اشارہ ہو گیا یا اللہ ان کو اتنا دے دے کہ بعد میں مزے سے پھل بھی کھائیں، یعنی باقی دعائیں بھی ہو گئیں. اور بعض علماء نے فرمایا کہ چونکہ دوسری جگہ آتا ہے ثمرات کل شیء، حضرت ابراہیم کی دعا کا مقصد یہ تھا کہ یا اللہ جو ساری دنیا میں جو چیز بھی بنے اپنے کعبے میں بھیج. یجبا الی ثمرات کل شیء رزقم من لدنا. اللہ فرماتے ہیں ہم کھینچ کھینچ کے ہر چیز کو لے آتے ہیں. ثمرات کل شیء، مل کا پھل کیا کپڑا ہوتا ہے، شوگر مل کا پھل چینی ہوتی ہے، درختوں کا پھل جو ہے کہ ہر چیز آئے گی. یہاں کوئی گنا ہوتا ہے لیکن تمہارے ملک سے کھجور پھر بھی سستی. یہاں کوئی سیب کے باغ لگے ہوئے ہیں لیکن تمہارے یہاں سے جو سیب ہیں ان سے یہ سیب اچھے بھی ہیں سستے بھی ہیں. میں نے پہلے بھی ایک دفعہ آپ کو سنایا تھا، میرے دوست تھے فوت ہو گئے چودھری ابراہیم، اللہ ان کی قبر پہ رحمتیں فرمائے، بڑا اچھا دوست تھا، بڑا مخلص. اس قسم کے لوگ بڑے زندگی میں کمی ملتے ہیں. تو حج پہ آیا تو مجھے ایک دن کٹھے ہم بیٹھے تھے شام کو کھانے پہ، تو کہنے لگا مکی صاحب مجھے اس سرزمین کی اور لوگوں کی بات سمجھ نہیں آئی. آج میں بازار سے گزرا تو میں نے سیب کا پھل ریٹ پوچھا تو انہوں نے کہا جی 3 ریال کلو، کیلا پوچھا تو انہوں نے کہا جی 3 ریال کلو، بھنڈی پڑی تھی میں نے پوچھا بھنڈی کو کہا یہ 14 ریال کلو. کہا مکی صاحب عجیب عقل ہے ان کا، بھنڈی بیچتے ہیں 14 ریال کلو اور سیب بیچتے ہیں 3 ریال کلو، یہ عقل والے ہیں. میں نے کہا چودھری تیرا عقل خراب ہے، ابراہیم نے بھنڈی کے لیے دعا نہیں مانگی تھی، انہوں نے پھلوں کے لیے دعا مانگی تھی، جو مانگی تھی وہ مل رہے ہیں. بھنڈی تمہارے مقدر میں، تم بسر کھاتے رہو بنو اسرائیل کی طرح، خوم ہا و بسر ہا، اللہ نے تو منو سلوا دیا تھا لیکن ہم نے منو سلوا کی قدر ہی نہ کی. اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلی آل سیدنا محمد مبارک وسلم. یا حی یا قیوم یا ذل جلال والاکرام، یا ذل جلال والاکرام، یا ذل جلال والاکرام. اللہم فرج هم المهمومین، نفس کرب المکروبین، واقض الدین عن المدینین، واشفنا واشف مرضانا ومرضى المسلمین. یا اللہ بیماروں کو شفا عطا فرما، بے حیاؤں کو حیا عطا فرما، بے اولادوں کو اولاد صالح عطا فرما. یا اللہ جن کے گھروں میں بچیاں ہیں ان کو خیر کے رشتے نصیب فرما، بے روزگاروں کو روزگار عطا فرما، قرض داروں کے قرض عطا فرما. یا اللہ پوری دنیا میں جتنی مساجد ہیں، مدارس ہیں، دین کے ادارے ہیں،
دین کی جماعتیں ہیں، دین کے افراد ہیں، ان کی حفاظت فرما. یا اللہ مسلمان فلسطین میں ہیں، شام میں ہیں، کشمیر میں ہیں، عرب میں ہیں، عجب میں ہیں، افغان میں ہیں، ان کی جان، مال، آبرو، عزت کی حفاظت فرما. یا اللہ حرمین الشریفین کو قیامت تک ہر فتنے سے محفوظ فرما. یا اللہ پاکستان کی حفاظت فرما، یہود اور ہنود کی سازشوں سے بچا. ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم. صلی اللہ تعالیٰ علی خیر خلقہ سیدنا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین.